السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں آپ کا میزبان محمد سرور میر آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں آپ کے اپنے پروگرام میں جس کا نام ہے خوف کیا سچ کیا جھوٹ. اس پروگرام میں ہم آپ لوگوں کے سوالات شامل کرتے ہیں اور ان کے جواب دیتے ہیں ہمارے عالم دین شیخ ارشد بشیر مدنی صاحب. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب کا بریف انٹروڈکشن دینا چاہوں گا. انہوں نے مدینہ یونیورسٹی سے عالم فاضل کی ڈگری حاصل کی ہے, انہوں نے ایم بی اے مکمل کیا ہے اور اس وقت پی ایچ ڈی کر رہے ہیں سوئٹزرلینڈ یونیورسٹی سے, اور یہ فاؤنڈر ہیں اور ڈائریکٹر ہیں آسک اسلام پیڈیا کے. تو شیخ صاحب, ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے. ہمارا ٹاپک جو چل رہا ہے پچھلے کئی ایپیسوڈ سے وہ خواب سے ریلیٹڈ ہے. ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ آپ نے کہا کہ جب برا خواب دیکھتا ہے کوئی انسان تو چھ کام کرنا چاہیے, تو وہ چھ کام کیا ہیں؟ اگر انسان یہ دیکھے کہ گھبرا کر اٹھ رہا ہے, پریشان ہے, پسینہ پسینہ ہو چکا ہے, اس کو ایسا لگ رہا ہے, تو بظاہر بعض اوقات برے خواب ہوتے ہیں, تعبیر بتانے پر وہ اچھے ہو سکتے ہیں, وقتی طور پہ تو اس کو تکلیف ہو رہی ہے. جب تک اس کو صحیح تعبیر نہیں ملے گی تب تک تو کامن سینس سے بتلا رہا ہے کہ وہ بندہ پریشان جی. تو کیا کرے گا آدمی اچانک گھبرا کر اٹھا تو کیا کرے گا؟ تو اس میں ہم کو جو احادیث شریفہ میں جو باتیں الگ الگ جگہ پر آئی ہے, علماء کرام نے اس کو جمع کر کے کہا کہ چھ کام میں سے ایک کام یا پورے چھ کام اگر کر سکتا ہے تو ضرور کرے. جیسے ہی وہ گھبرا کر اٹھے گا اس میں تعوذ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, کیونکہ برے خواب کس کی طرف سے ہوتے ہیں؟ شیطان کی طرف سے. تاکہ کنٹینیو نہ ہو, آپ نے جیسے ہی پناہ مانگ لی اب شیطان کا آپ کے اوپر سے حملہ اور قبضہ ختم. سورہ مجادلہ نمبر 58 کے آیت نمبر 10 میں انما النجوا من الشیطان, برے خواب جو ہوتے ہیں شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں. انما النجوا من الشیطان لیحزن الذین آمنوا, شیطان کیا چاہتا ہے؟ انسان کو غم میں ڈالنا چاہتا ہے. اس کو بڑی خوشی ہوتی ہے اگر ابن آدم غم میں ہو جی, کیونکہ وہ اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو سجدہ کروایا گیا. اس حسد کی آگ میں, تکبر اور استکبار میں وہ بندے کو غم میں ڈالتا ہے. تو ہمارے لیے ایک فارمولا بتا دیا کہ آپ غم میں مت آؤ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو, غم میں کیوں آتے ہیں؟ تو اس غم میں آ کر اس کو اور خوش کیوں کر رہے ہیں جی. پہلا کام. دوسرا کام یہ بھی ہمیں ملتا ہے کہ لیفٹ سائڈ پر 3 مرتبہ آہستہ سے نفس آیا ہے, مطلب یہ تھوکنا نہیں ہے, ایسی تھوک کے کچھ چھینٹے ایسا اگر نکل جائے کافی. آپ زور سے تھوک رہے ہو سکتا لیفٹ پہ کوئی سو رہا ہوگا بیچارہ. تو مطلب ہم کو کانٹیکس میں صحیح سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ کہیں ہماری وجہ سے کوئی شریعت کا مذاق نہ اڑا. تیسرا یہ ہے کہ وضو کا ذکر آیا ہے. وضو ویسے بھی اگر آپ اٹھتے ہیں اور وضو کرتے ہیں, وضو پر سونا ایک سنت بھی ہے, مشروع بھی ہے, تو یقیناً پھر وہ کنٹینیو نہیں ہونے کے چانس ہے. کروٹ بدلنے سے بھی کنٹینیو وہی چیز کنٹینیو نہیں ہونے کا چانس ہوتا ہے. اسی طرح سے 2 رکعت نماز بھی پڑھنے سے فائدہ ہوتا ہے. واستعینوا بالصبر والصلاۃ, کہ تم صبر اور صلاح کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگو. بہت زیادہ خوف ہے تو 2 رکعت پڑھ لیا کرو. چھٹواں کام یہ ہے کہ آپ حسد کرنے والے کو نہ بتاؤ, بتانا بھی اگر ہے تو علم والے کو بتاؤ, ناصح کو بتاؤ. یہ ہمیں تعلیمات ملتی جی. سبحان اللہ, اس پروگرام میں آپ نے خواب سے ریلیٹڈ کافی سوالوں کے جوابات دیے ہیں. تو خواب جو آپ نے کہا ہے کہ 3 قسموں کے ہوتے ہیں, اچھے خواب, برے خواب, اور تیسرا جو آپ نے کہا ہے وہ کچرے قسم کے خواب, تو اس خواب پر میرے خیال سے کیونکہ کافی لوگ ایسے ہیں جنہیں خوابوں کی تعبیر نہیں پتہ, تو وہ اسے ڈیفرنشیٹ کیسے کریں ان خوابوں کو؟ اچھا خواب تھوڑا کامن سینس یوز کریں گے, خوشی سے ایک آدمی اٹھ رہا ہے تو وہ اچھا خواب ہی ہے. یہ الگ بات ہے کہ بعد میں ڈیپ میں جانے کا تو وہ برا بھی ہو سکتا ہے, وہ الگ بات ہے, لیکن کامن سینس تو یہ ہے کہ فی الوقت تو اچھا ہے جب تک کہ اس کو کوئی چیز ظاہر نہ ہو جائے, جب تک کہ اطمینان نہ ہو. اگر کوئی چیز تعبیر دے گا بھی تو ایک اندازہ ہی ہے, کوئی شریعت تو نہیں ہے جی. خواب کو ہم شریعت کا مقام تو نہیں دے سکتے. سیکنڈ یہ ہے کہ وہ گھبرا کے اٹھ رہا ہے, پریشان ہو رہا ہے, اندر خوف طاری ہو چکا ہے, تو برا خواب ہی ہے. تیسرا یہ ہے کہ جو اکثر شادی کے قریب جو نوجوان ہوتے ہیں یا شادی شدہ لائف میں جو جنسی تعلقات, اس ٹائپ کے کام خواب کو اکثر علماء کرام نے کہا اس کی کوئی تعبیر نہیں جی. یا وہ خواب جو آپ آلریڈی کر رہے ہیں اور وہی دہرایا جا رہا ہے, جو آپ کرتے کرتے سو گئے تھے پھر خواب میں وہی کام کنٹینیو ہو رہا ہے, آپ ایگزام نہیں کریں, تو جنرلی ایسے خوابوں کی بھی تعبیر نہیں ہوتی جنرلی, لیکن بعض اوقات اس میں بھی تعبیر نکل کے آ سکتی ہے.
تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ خواب جو ہے نبوت کے 40 حصوں میں سے ایک حصہ ہے اور مبشرات یا تو خوشخبری بن کے آتا ہے یا تو آپ کے لیے نصیحت کا پیغام لے کر آتا ہے. ومن آیاتہ منامکم باللیل والنہار, اس کے نشانیوں میں سے یہ ہے کہ تم کو سونے کی جو اللہ تعالیٰ ہماری آنکھ بن کر کے ہم کو سلا رہے ہیں یہ بھی ایک نشانی ہے. اگر مان لیجئے کہ ہم کو نیند آنے کا سسٹم اگر نہ ہوتا تو پریشان ہوتا انسان, دنیا میں جینا مشکل ہو آتا. اور سائنسدان کہتے ہیں سب سے ڈیپ نیند اس کی ہوتی ہے جو خوابوں کے ساتھ سوتا ہے. تو بعض اوقات خواب کا آنا راحت والی علامت بھی ہے. خواب کا آنا مطلب ایک آدمی اتنا گہرا سویا ہے کہ اس کو خواب دیکھنے کا بھی موقع مل رہا ہے. تو بعض اوقات خواب اس کے لیے رحمت بھی بن کے آتے ہیں, لیکن بعض خواب اس کے لیے عذاب یا رہنمائی یا آنے والی ایک مصیبت سے بچانے کے لیے رستہ ہوتا ہے. تو خواب کو معمولی سمجھ کر نہ ٹال دے جلد سے جلد. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, صحیح بخاری کتاب الروا والاحلام میں ہے, فجر کے بعد بیٹھتے تھے اور توجہ کے ساتھ سنجیدگی سے خواب غور سے سنتے تھے اور تعبیر بتایا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ آدمی رات میں دیکھا ہے, فجر کے قریب اگر دیکھا ہے, اکثر یہ خواب زیادہ آتھینٹک ہوتے ہیں, اکثر پورے ہوتے ہیں, تو کہیں بھول نہ جائے کیفیت بتانے میں, صفت بتانے میں, اس کا اسپیسیفیکیشن بتانے میں. تو فجر کے بعد ہی ایسا کوئی سسٹم رہے تو اچھا ہے مسجدوں میں علماء کے پاس جا کر بتا لیا جائے, جلد سے جلد بتا لے. کیونکہ جیسا ایسا وقت گزرتا ہے تو دھندلا پن ہونے کی وجہ سے آدمی غلط کا شکار, کیونکہ جو خواب دیکھا نہیں ہے وہ بتانا بہت بڑا جھوٹ ہے, بہت بڑا گناہ بھی ہے. تو جو ہے کوشش کرے کہ سنبھل سنبھل کے بتائے, بتانے والا جھوٹا نہ بتائے, بولنے والا آدمی یہ دعویٰ کر دے بھائی یہی ہے مت نہیں یہ اندازہ ہے. تاکہ اکثر لوگ کیا ہے خواب کی تعبیر سنتے ہی بھروسہ کرنے لگتے ہیں. تو ہم کو وعدے کر دینا چاہیے بھائی میں کوئی نبی نہیں ہوں, میں ایک عام انسان ہوں, لیکن میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ رولز جو بتائے, جیسے خالد العنبری موسوعات الرؤى والاحلام مکتبہ شاملہ میں ہے, اسی طرح انگلش میں ڈاکٹر بلال فلیف کی بھی کتاب بہت اچھی ہے. تو یہ کتابوں اس میں صحیح بخاری میں صحیح مسلم میں جو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اور تابعین نے خواب کے تعبیر دی اس کو انہوں نے جمع کر دیا. تو ایسے آپ کو ایک جگہ پر کتاب مل جائے گی انگلش میں, تو یہ بھی بڑی اچھی کتاب ہے, پڑھنے کے لیے فائدہ رہے گا. سبحان اللہ. شیخ صاحب کیا یہ کتابیں آن لائن اویلیبل ہیں؟ آن لائن فری ڈاؤن لوڈیبل ہے, آپ آرام سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, عربی میں ہے, اردو میں ہے, انگلش میں. اگر آپ ہمارے ناظرین کے لیے کچھ کتابوں کا نام پھر سے دہرائیں تاکہ انہیں اس سے فائدہ مل سکے. شیخ خالد العنبری کی کتاب مجھے اچھی لگی, چھوٹی کتاب ہے حجم میں, موسوعات التفسیر الرؤى والاحلام الف سے لے کر یا تک. اگر آپ انڈا دیکھیں تو کیا مطلب ہے, مچھلی دیکھیں تو کیا مطلب ہے, اس سے ہم کو اندازہ ملتا ہے. اذان دیکھیں تو کیا مطلب ہے, گائے دیکھیں تو کیا مطلب ہے. اور اکثر ڈاکٹر بلال فلیف حفظہ اللہ نے انگلش میں جمع کیا, انگلش میں بہت کم ہے ایسی کتابیں. تو انہوں نے کام یہ کیا کہ جو آلریڈی صحیح بخاری صحیح مسلم کتب سنہ میں جو آتھینٹک روایتوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعبیرات ہو, صحابہ کے تابعین کے, اس کو جمع کرنے میں انہیں اتفاق کیا. کیونکہ جتنا بات کا زمانہ آتا رہے گا گارنٹی نہیں ہے کہ وہی تعبیر ہو وہی انداز ہو, جتنا ہم کو پہلے کی تعبیر ملے گی اتنا اچھا رہے گا. تو یہ کتاب کی خوبی میں نے دیکھی کہ انہوں نے قدیم زمانے کے سندوں کے ساتھ خوابوں کے جو تعبیرات بکھرے ہوئے کتابوں میں جانا اس کو ایک جا پر انہیں جمع کیا. انگلش میں تو ایک کتاب ہے, عربی میں خالد العنبری کی کتاب ہے, اردو میں پڑھنا چاہ رہے ہیں تو شیخ عبد الغنی النابلسی کی کتاب ہے تعبیر رویا احلام خوابوں کی تعبیر پر. تو اردو کی بھی میں نے بتا دی, عربی کی بھی میں نے بتا دی, اور غالباً خالد العنبری کے کتاب کے ترجمے مختلف زبانوں میں ہو چکے ہیں. تو islamhouse.com پر کئی زبانوں پر کتاب ڈاؤن لوڈ ہو سکتی ہے. اگر آرٹیکل شیپ میں پڑھنا چاہ رہے تو www.askislampedia.com پر بھی کچھ انفارمیشن آپ کو ضرور ملے گی انشاءاللہ. شیخ صاحب ہمارے اس پروگرام میں ہم سوالوں کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں, ہمارے ناظرین سوالات بھیجتے ہیں اسی میڈیم سے جو انٹرنیٹ کا میڈیم ہے, واٹس ایپ کے تھرو وائس میسیجز بھیجتے ہیں, ای میلز بھیجتے ہیں, اپنے سوالات بھیجتے ہیں, اور ہم نے پچھلے کئی ایپیسوڈس میں بھی وہ سارے سوالات رکھے آپ کے سامنے اور آپ نے الحمدللہ ان سب کا جواب دیا. ہمارے پاس ایک سوال آیا ہے, میں اجازت چاہوں گا پلے کرنے کی. جی سر. السلام علیکم شیخ صاحب, میں مشاہد بول رہا ہوں مراد آباد یو پی سے. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ مجھے خواب آتے ہیں اور جو میرا گھر ہے وہ اکثر تعمیر ہوتے ہوئے میں خواب میں دیکھتا ہوں اور وہ کبھی مکمل نہیں ہوتا, اور کئی سال سے مسلسل یہ خواب آ رہے ہیں,
कि किसी न किसी वजह से वो मकान रुक जाता है, या तो कोई मजदूर गिर के मर जाता है, या तो पुलिस आ जाती है, या तो किसी पड़ोसी की मुखालफत की वजह से रुक जाता है, या हम भाइयों में आपस में इख्तलाफात होने की वजह से वो मकान की तामीर रुक जाती है। और मुसलसल कई सालों से मैं ये ख्वाब देख रहा हूँ, मैं आपसे इसकी तामीर जानना चाहता हूँ। ये भाई कई सालों से ये ख्वाब देख रहे हैं कि घर बन रहा है लेकिन किसी न किसी वजह से वो काम रुक रहा है, कभी पुलिस आती है, कभी कोई मजदूर गिर के मर जाता है, या कभी भाइयों में झगड़ा होता है, तो इसकी ताबीर क्या हो? ये भाई से जनरली ऐसे सवाल आते हैं तो हम उनसे पूछते हैं क्या हकीकत में भी आपका घर ऐसे ही रुका हुआ है या सिर्फ ख्वाब में बताया जा रहा है? अगर वो कहेंगे हमको कि नहीं हकीकत में भी रुका हुआ और ख्वाब में भी बताया जा रहा है, लेकिन हमारी तवज्जो बनाने की तो नहीं है, लेकिन ख्वाब में आ रहा है कि बनाने का इरादा भी हो रहा है और वो रुक भी रहा है, जबकि अक्सर हकीकत में कि हमारी तवज्जो नहीं जा रही कि बनाए, लेकिन ख्वाब में कैसा बताया जा रहा है कि हमारी तवज्जो भी हो रही है, ख्वाहिश भी हो रही है और बनने में रुकावट भी हो रही है। तो इसका एक सीधा साधा मतलब ये है कि वल्लाहु आलम उस एरिए के कुछ लोग नहीं चाहते कि ये साहब घर बनाए। तो जादू की किस्म क्या होती है, उसमें आदमी के माइंड को चलने नहीं दिया था, उनको चाहते हैं कि आदमी का जहन उधर ना जाए, तो हकीकत में वो जहन उधर नहीं जा रहा है, जबकि ख्वाब में बताया जा रहा है कि तुम्हारा नुकसान हो रहा है, तुम उस तरफ जहन लेकर जाओ, ये जादूगरों की वजह से ये हो रहा है। तो ख्वाब क्या है, रहनुमाई करते हैं, ख्वाब बंदे को तकलीफ से बाहर निकालते हैं, अल्लाह ताला रहम खा के बंदे का जहन खोलना चाहते हैं, मुबशरात है, खुशखबरी देने वाले होते, तो इस ख्वाब की रोशनी में उनको चाहिए कि वो किसी भी करीबी मालिश के पास जाए या घर के अंदर सूरह बकरा पढ़े आप, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला यस्ततीउहा अलबताला, के पूरे जादूगर मिलके भी सूरह बकरा का मुकाबला नहीं कर सकते। ये एक पॉसिबिलिटी है कि उस अतराफ के एरिया के लोग हसद की बुनियाद पर या कोई करीबी लोग आदमी का जहन बांध देते हैं ताकि उससे ज्यादा वो ना सोचे, तो ऐसे ऊपर सूरह बकरा पढ़ने से उस नीयत बनाकर इन्नमल आमालु बिन्नियत, एक आदमी कहता मैं तो रात दिन कुरान पढ़ रहा हूँ, मुझे अलग से पढ़ने की क्या जरूरत है, आप रात दिन तिलावत की नियत से पढ़ रहे हैं, इलाज की नियत से नहीं, इन्नमल आमालु बिन्नियत। इसलिए हमसे कई लोग पूछते हैं भाई मुझ पर जिन जादू के हमले होते हैं आप कुरान पढ़ने के लिए क्यों कह रहे हैं, मैं तो रोजाना कुरान पढ़ता हूँ। रोजाना आप कुरान तिलावत की नियत से पढ़ते हैं, इलाज की नियत से नहीं, शिफा की नियत से नहीं, इन्नमल आमालु बिन्नियत। दो रकात आदमी फजर की पढ़ता है फर्ज की नियत से तो माना बदल जाता है, सुन्नत की नियत से फिर दो रकात पढ़ता है तो माना बदल जाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियत, अमल का दारोमदार नियत पर है। तो आप सूरह बकरा को इस नियत से पढ़े कि ख्वाब मुझे बार बार क्यों आ रहे हैं, तो ये बार बार ख्वाब आना हायर पॉसिबिलिटी है कि कुछ जादू के चांसेस हो या नजरे बद हो, जिन हो, तभी जाके वो ख्वाब बार बार आता है। तो बार बार आ रहा है तो उस पर तवज्जो देना चाहिए, अल्लाह ताला रहनुमाई करना चाह रहे, हम रहनुमाई नहीं लेना चाह रहे। तो आप सेल्फ क्या क्या कर ले सकते हैं, खुल के सूरह आयतुल कुर्सी, वैसे लोग घर के बंदिश के नाम पर जादू कराते हैं, आकर जो है अतराफ में कीले मारते हैं, धुआं छोड़ते हैं, ये सब नाजायज तरीके हैं। जायज शक्ल क्या है, बंदिश के आयतुल कुर्सी पढ़ना है, खुल के सूरह पढ़ना है, घरों में नफली नमाजें पढ़ना है, मस्जिद में फर्ज नमाजें पढ़ना है, सूरह बकरा की तिलावत करना है, घर में दाखिल होते वक्त पर बिस्मिल्लाह कहना है, निकलते वक्त पर बिस्मिल्लाह का लॉक लगाना है, उससे पूरा घर महफूज हो जाता है। और बाद औकात क्या है, वहम होता है, जादू नहीं होता, वहम होता है, आदमी का खुद जो है जहन काम नहीं करता, कोई कुछ नहीं करता है, वो आदमी के डिसीशन गलत होते, एक अच्छी खासी प्रॉपर्टी वो आदमी नहीं बना पा रहा, तो ख्वाब में उसको रहनुमाई की जा रही है कि भाई बना लो, ये जो रुकावटें हैं ख़त्म हो जाए, करने की कोशिश करो। अब वो ख़त्म कैसे होंगे, आदमी के अंदर वहम बैठा हुआ है, आदमी सुस्त हो चुका है, सोच नहीं रहा, तो वहम तोड़ने की भी एक दुआ है, अल्लाहुम्मा ला तैरा इल्ला तैरुका वला खैरा इल्ला खैरुका वला इलाहा गैरुका, ये दुआ पढ़ने से सारा वहम टूट जाता है और आदमी की एफिशिएंसी बढ़ जाती है। तो एक वहम हो सकता है, जादू की वजह से हो सकता है, और हकीकत में उसने घर बना लिया है और फिर भी ये ख्वाब जो है ना आ रहा है कि घर बन गया है, फिर रुकावट हो रही है, तो फिर कचरा ख्वाब है, हकीकत में तो नहीं है ना, हकीकत में बन चुका है फिर भी ख्वाब। जैसे कई लोग कहते हैं मेरे बच्चे बड़े भी हो चुके हैं, शादीशुदा हो चुके हैं, फिर भी मैं देखती हूँ कि वो बच्चे अभी बचपन में ही है और मर रहे हैं, तो हम कहेंगे कचरा ख्वाब है, शैतान चुप आपको परेशान कर रहा है, आप तावुस पढ़िए, कसरत से औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िए, अगर रेगुलर देख रहे हैं तब तो वो जादू है, जादूगर चाह रहे हैं कि आपको तकलीफ दे, ऐसा कर तो आप इलाज कराइए, या तो इलाज कराइए या तो सेल्फ रुकिया करिए। यहाँ पर भी भाई से ये कहूँगा कि आप दो में से एक काम करिए कि आप इलाज कराइए अगर बहुत ज़्यादा मुश्किलात हो रही, या फिर आप सेल्फ रुकिया करिए जो मैंने आपको बताया,
جی الحمد للہ. جب آپ نے کہا کہ بسم اللہ کا جو یہ لاک آپ کہہ رہے ہیں اور خود کی حفاظت کے لیے اگر انسان تلاوت کرتا رہے, درود پڑھتا رہے, اس کے کتنے فوائد ہوتے ہیں سیلف رقیہ کے لیے؟ ایک مرتبہ ایک صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی, اگر میں رات میں اٹھوں, تہجد میں اٹھوں اور میں اپنا ٹائم کا ایک حصہ جو ہے نا میں درود پڑھنے میں لگا دوں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جتنا تم ٹائم دو گے اتنا غم تمہارے زندگی سے نکل جائے گا. اے اللہ کے نبی اگر میں آدھا ٹائم دے دوں تو کہا کہ تمہاری زندگی سے پھر اتنا ہی غم نکل جائے گا. اے اللہ کے نبی اگر میں پورا ٹائم خالی درود پڑھنے میں ہی لگا دوں تو کہا تمہاری زندگی سے پورا غم ہی نکل جائے گا. انشاءاللہ تو درود کی یہ فضیلت ہے تو پھر تہجد کی کتنی فضیلت ہوں گی, اس میں تو اللہ کا کلام ہی کلام ہوتا ہے. تو اس لیے درود کی, تہجد کی رات کے وقت پر کافی فضیلت آئی. سبحان اللہ. تو ہم اپنے اگلے سوال کی طرف آتے ہیں. السلام علیکم شیخ, میں سائنسوان سے یوپی سے بول رہا ہوں. شیخ میرا سوال ہے کہ اکثر میں خواب میں پانی دیکھتا ہوں, تو اکثر پانی کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر کیا ہے؟ پلیز وضاحت کریں. السلام علیکم. السلام. سبحان اللہ. تو بھائی نے یہ سوال کیا ہے کہ یہ خواب میں پانی دیکھتے ہیں, کبھی سمندر کبھی ندی, تو اس میں الگ الگ تعبیر ہے کیا یا پھر پانی کا ایک ہی جواب ہے؟ اکثر جو کامن جو ورڈس ہوتے ہیں, سمندر ہے, چاند ہے, سورج ہے, اس کی ایک تعبیر نہیں ہوتی. اکارڈنگلی حالات کے حساب سے تعبیریں بدل جاتی ہے, اشخاص کے حساب سے, زمانے کے حساب سے, ٹائم کے حساب سے. ان کا علاج اگر چل رہا تو ان کا الگ ہوتا ہے, نئی علاج کرنے والوں کا تو بہرحال. لیکن کامن یہ ہے کہ پانی اور سمندر سے جو تعبیر کی جاتی ہے کثرت علم, ماشاء اللہ, تو یہ کامن بتا ہے. لیکن اسپیسیفکلی بدل سکتا ہے. تو اس لیے ہم ان سے ذاتی زندگی اگر ہمارے سامنے ہوتے ہیں یا ہم سے ان کو انٹریکشن کا موقع ملتا ہے تو ہم کو کچھ سوالات کا موقع ملتا ہے. جب انٹریکشن کا موقع نہیں ہوتا ہے تو ہم جنرل بات ہی بتائیں گے. انٹریکشن کے موقع میں ہو سکتا ہے چیز بدل جائے بعض اوقات. جیسا کہ میں نے کہا نا اس سے پہلے, علماء کرام کہتے ہیں اگر برے آدمی نے ادا دیکھی تو اس کا مطلب وہ چوری کے کیس میں پکڑا جائے گا, اگر اچھے آدمی نے ادا دیکھی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ حج کو جائے گا. کتنا فرق ہو گیا دیکھیے. تو بالکل اسی طریقے سے کچھ لوگ جن کا علاج چلتے رہتا ہے اگر وہ پانی دیکھتے ہیں پوزیس ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے پانی میں ڈوب رہے ہیں, سمندر میں ڈوب رہے ہیں, یا ہے کہ اچانک دیکھتے ہیں کہ کشتی آئی ان کو بچا کر لے کے چلی, اس کا مطلب نکلا کہ وہ جنوں کے عالم میں جو بھور میں پھنسے ہوئے اس میں سے بچ کے نکلیں گے انشاءاللہ, جیسا کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی طوفان میں بچ کر نکل گئی. تو پانی ہے ادھر بھی لیکن پانی کے ساتھ کشتی آ گئی. بعض وقت پانی کو وہ دیکھ رہا ہے اور پانی سے وہ فائدہ نہیں اٹھا پا رہا, اس کا مطلب نکلا کہ وہ کوئی عالم کے قریب ہے لیکن وہ عالم سے فائدہ نہیں اٹھا. دیکھنا کتنا فرق ہو گیا. ایک آدمی جو پانی لینے کی کوشش کر رہا ہے اور وہ لے نہیں پا رہا ہے, اس کا مطلب نکلا کہ اس کو کچھ رکاوٹ ہے علم حاصل کرنے کے لیے, اس کو چاہیے کہ وہ رکاوٹیں دور کرے. جیسے سب سے بڑی رکاوٹ علم کے لیے کیا ہوتی ہے؟ گناہ. گناہ اس کے رکاوٹ بن جاتا ہے تو استغفر اللہ کہنا چاہیے. کیونکہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں شکوت الی وکیع سوء حفظی فاوصانی الی ترک المعاصی فان العلم نور من الہی ونور اللہ لا یعطی للعاصی. میں نے امام وکی سے کہا کہ میرا میموری پاور مضبوط کیوں نہیں ہے, تو کہا کہ تم گناہ کی جو ہے معافی مانگو اور گناہ کو چھوڑنے کی کوشش کرو, کیونکہ یہ علم جو ہے اللہ کا نور ہے اور نور جو ہے گنہ گار کو نہیں ملتا. یعنی بڑے علماء ہمیشہ شاگردوں کو نصیحت کرتے ہیں استغفار زیادہ کرو. استغفار کرنے سے میموری پاور زیادہ ہوتی ہے کیونکہ گناہ رکاوٹ بن جاتے ہیں آدمی کے تعلم کے لیے. یہ فہم جو ہے علم کے لیے بہت اہم چیز ہوتا ہے. سمندر کا کامن مانا ہے علم ہے, دودھ کا کامن مانا ہے ایمان کی بڑھوتری. زیادہ میں نے علم لیا, سمندر کا ایک معنی بعض اوقات ایمان بھی آتا ہے تو اکارڈنگلی اس کا معنی. تو اس میں انہوں نے جھرنے کا بھی ذکر کیا ہے, جھرنے کا ہے, اور انہوں نے دریا کا ذکر کیا, پہاڑ کا ذکر کیا. پہاڑ کا مطلب ہے اونچائی, یعنی کہ اللہ عزت کی اونچائی دے گا. اگر پہاڑ سے نیچے گر رہے ہیں مطلب نکلا کہ بہت جلد ان کا شاید کچھ مذاق اڑنے والا جس کی وجہ سے عزت گر جائے گی, تو لہٰذا پناہ مانگے تاکہ وہ کیفیت نہ پیدا ہو. یا اگر وہ کچھ ایسا کام کر رہے جس کی وجہ سے فیوچر میں ذلت ہونے والی ہے تو وہ کام فوراً چھوڑ دیں. اگر وہ دیکھ رہے ہیں کہ پہاڑ پر بڑی آسانی سے چڑھ رہے ہیں مطلب ہے کہ بہت جلد ان کو ترقی ملنے والی ہے. اگر پہاڑ پہ بڑی مشکل سے چڑھ رہے ہیں مطلب ان کو بڑی تکلیفوں کا سامنا کرتے ترقی ملے گی. مطلب کیا ہوتا ہے اس کا رہنمائی میں, تم دعائیں کر لو اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا. اب مان لیجئے, اب چونکہ ہم کئی ہفتوں سے خواب کے اوپر معلومات دیتے آ رہے ہیں, اب ایک آدمی کہے مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا اور
خواب بھی سمجھ میں نہیں آ رہے, میرے حالات پورے خراب ہے شیخ, اب میں اس کو بدلنا چاہ رہا ہوں. اب مجھے کچھ سمجھ میں آیا, اتنی باتیں آپ نے جو کہی وہ یاد نہیں ہیں, پورے ایپیسوڈ ہو سکتا نہ سنے ہوں, انفارمیشن جو ہے سمجھ میں نہیں آ رہی, یا تعبیر دینے والا آدمی دعویٰ کر رہا ہے لیکن وہ دعویٰ ہو سکتا ہے کہ میچ نہیں کھا رہا, کنفیوژن ہے, تو کیا کروں؟ کچھ سارے چیزیں چھوڑ کر ایک دعا کو پکڑ لیجیے, وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. علماء کہتے ہیں حولا معنی پلٹنا, حالات پورے پلٹ کے فیور میں آ جائیں گے اور پھر اچھے حالات بن کر وہ اچھے کام کرنے لگے گا, اس کی قوت بھی اللہ دے گا. پلٹنے والا بھی کون ہے؟ برے حالات سے اچھے حالات پلٹنے والا بھی اللہ ہے, اور اچھے حالات میں اس کو ثابت قدم رہتے ہوئے اس سے فائدہ اٹھانے کی طاقت دینے والا بھی کون؟ اللہ ہے. تو برائیوں سے پلٹنے کی طاقت اور اچھائیوں پہ قائم رہنے کی طاقت اللہ سے مانگ لیجیے, آپ کے حالات پورے بدل جائیں گے انشاءاللہ. کم سے کم یہ دعا کر لیجیے, انشاءاللہ حالات پورے درست ہو جائیں گے. سبحان اللہ. ناظرین, آپ لوگوں نے سنا کس انداز میں ہمارے شیخ صاحب نے سارے جواب دیے ہیں اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کا کتنا فائدہ ہے. ناظرین, ہم اس پروگرام کو آگے بڑھاتے لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا ہے, ہم اس پروگرام کو یہاں پر ہی اختتام پذیر کرتے ہیں. آپ کے اسکرین پر اس وقت ایک نمبر آ رہا ہے, آپ اس پر میسج بھیج سکتے ہیں, واٹس ایپ کے تھرو وائس میسج بھیج سکتے ہیں اور ای میل بھی کر سکتے ہیں دیے ہوئے ای میل آئی ڈی پر. اور شیخ صاحب اور مجھے اگلے ایپیسوڈ تک اجازت دیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.